माशाल्लाह जी। Hey!
جی نہیں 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 سر بات پیر بادشاہ صاحب پیر بادشاہ صاحب نے جی جی لاکھوں کے دماغ کو ہر کوئی لنگر لے کر بیٹھے
لگتا یہ ہے کہ اللہ والوں کے آستانوں پر یہ انسانوں کی کاوش سے نہیں ہوتا, یہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. میں جس بندے کو دیکھا ہے خدمت کرتے ہوئے, اسے مسکراتے ہوئے پایا ہے, اور جس کو دیکھا ہے آپ صاف ستھرا ہو کر یہاں پر آیا ہے. مجھ سے پہلے شاہ صاحب فرما رہے تھے یہاں محبت کا پیغام ملتا ہے, میں بھی پیار کا عبادت کرنا چاہتا ہوں. صوفی کہتے ہی اس کو ہے جو پیار جو محبت مانگے. میں دعوت کی فکر دینا چاہتا ہوں, اگر ہم اس ملک میں آنا چاہتے ہیں, نفرت کا خاتمہ چاہتے ہیں, تو اللہ والوں کی چوکھٹ پہ آنا ہوگا. یہ اللہ والے ہیں جہاں نفرتیں ختم ہوتی ہیں, محبتیں تسلیم ہوتی ہیں. اور آئیے ہم اللہ والوں کے نوکر آج یہ بھی یہاں پر کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی سرزمین کا جبا جبا ہمیں جنت کا شکر کرتا ہے. یہ ملتا ہو تو سبحان اللہ کہ زندہ پیر کا کوئی بھی نوکر کیسے ہو سکتا ہے کہ پاک فوج سے پیار نہ کرتا ہو. پر پاک فوج بھی اس لیے پیاری ہے کہ وہ ہمارے ملک پر پیدا کرتی ہے. پاک فوج زندہ باد. میرے جملے بالکل اختتام پر, جس کو وطن پیارا ہے اسے وطن پہ پہرا دینے والی فوج بھی پیاری ہے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. جن کو پیاری ہے وہ ہاتھ کھڑا کر کے بولے. ہم یہ پر ملا کہنا چاہتے ہیں ہم اس وطن کے وفادار ہیں, ریاستی اداروں کے وفادار ہیں, پاک فوج کے وفادار ہیں. اور حضرت زندہ پیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے آستان کرم سے ہم میسج یہ دینا چاہتے ہیں, نفرت ختم کرو, یاد رکھنا اسلام تیر و تلوار سے نہیں پیدا, اسلام کردار کے تلوار سے پیدا ہے. حضرت زندہ پیر دنیا میں جلوہ کرتے, ان کی صورت اسلام کا نور مان رہی تھی, آج ان کا گنبد اسلام کا نور مان رہا ہے. اللہ کی غلامی جی ہو آپ کے تمام برادران کو اور آپ کے تمام خدام کو. حضرت زندہ پیر کے پیغام کا کاشف اور کاشف بنائے تھے آپ کے بابا. Yeah.